من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہاؤ آر یو اسٹوڈنٹس آئی ہوپ دیٹ یو ول بی فائن ٹوڈے وی آر گوئنگ ٹو ڈو آر سالونگ سیشن کلاس ہماری سیونتھ ہے لیکچر نمبر 22 ہے سبجیکٹ ہمارا انگلش ہے لیکچر نمبر 22 کی جو شیٹ ہے اس کا سب سے پہلا کوسچن جو ہے وہ ہمارے پاس ہے رائٹ دا ڈیفینیشن آف پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس ود ایگزامپل ہم نے پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس کی جو ڈیفینیشن ہے وہ لکھنی ہے کہ پریزنٹ پرفیکٹ کی ڈیفینیشن کیا ہے تو ہمارے پاس ڈیفینیشن ہے پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس از یوزڈ پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس کو استعمال کیا جاتا ہے وین وی سی تھنگس ہیپننگ ان دا پاسٹ جب ماضی میں کچھ چیزیں جو ہیں وہ ہو رہی ہوتی ہیں بٹ ہیونگ اے ریزلٹ ان پریزنٹ لیکن اس کا ریزلٹ جو ہوتا ہے وہ ہمیں پریزنٹ میں ملتا ہے ایگزامپل ہمارے پاس کیا ہے وی ہیو ایٹن میل ہم کھانا کھا چکے ہیں سیکنڈ ایگزامپل ہمارے پاس ہے دا ٹرین ہیز ارائیوڈ گاڑی پہنچ چکی ہے یا گاڑی آ چکی ہے کوسچن نمبر 2 دیکھیے گا رائٹ دا فارمیشن آف پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس ہم نے پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس کی فارمیشن لکھنی ہے پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس کی فارمیشن اسٹوڈنٹس ہوتی ہے کہ ہم سبجیکٹ لیتے ہیں سبجیکٹ کے ساتھ ہمارے پاس ہیز اور ہیو ہیلپنگ وربز ہوتی ہیں اور اس کے پاس ہم ورب کی تھرڈ فارم یوز کرتے ہیں آپ اسے پاسٹ پارٹیسپل آف ورب بھی کہہ سکتے ہیں اور اس کے بعد ہم آبجیکٹ کا ورڈ ہمارا آبجیکٹ آتا ہے تو یہ ہماری پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس کی جو ہے وہ فارمیشن کمپلیٹ ہوئی کوسچن نمبر 3 دیکھیے گا چینج دا فالوئنگ سینٹینس انٹو نیگیٹو اور انٹروگیٹو ہم نے سینٹینسز ہمیں دیے ہوئے شیٹ کے اوپر جو کہ سمپل فارم میں ہیں یعنی پازیٹیو فارم میں سینٹینس ہمیں دیا گیا ہے ہم نے اس کو نیگیٹو میں اور انٹروگیٹو میں چینج کرنا ہے ٹھیک ہے آپ کا پہلا سینٹینس جو ہے وہ ہے اسٹوڈنٹ ہیو سالو دا سم جب ہم اس کا نیگیٹو کریں گے تو ہمارے پاس کیا آئے گا دا اسٹوڈنٹس ہیو ناٹ سالو دا سم رائٹ جب ہم اس کا انٹروگیٹو کریں گے تو ہیو اسٹوڈنٹ سالو دا سم ہمارا جو ہیلپنگ ورب ہے وہ باہر آ جائے گا ٹھیک ہے شروع میں ہم اس کو استعمال کریں گے تو ہمارا انٹروگیٹو ہو جائے گا سیکنڈ سینٹینس ہے دا واشر مین ہیز واش دا کلاتھس جب ہم اس کا نیگیٹو بنائیں گے تو کیا آئے گا دا واشر مین ہیز ناٹ واش دا کلاتھ ٹھیک ہے اور اس کا انٹروگیٹو ہیز دا واشر مین واش دا کلاتھ رائٹ سینٹینس 3 دیکھیے گا آئی ہیو باٹ اے نیو پین یہ آپ کا سمپل سینٹینس ہے جب ہم اس کا نیگیٹو بناتے تو ہم کہتے ہیں آئی ہیو ناٹ باٹ اے نیو پین میں نے نیا پین نہیں خرید چکا ہوں ٹھیک ہے اس کی انٹروگیٹو کیا ہوگی ہیو آئی باٹ اے نیو پین رائٹ سینٹینس 4 دیکھیے گا وی ہیو بلڈ اے ہاؤس ٹھیک ہے یہ اس کا سمپل سینٹینس ہے جب ہم نیگیٹو کریں گے تو ہمارے پاس کیا آئے گا وی ہیو ناٹ بلڈ اے ہاؤس ہم گھر تعمیر نہیں کر چکے ہیں رائٹ اس کے بعد پھر دیکھیے گا ہیو وی بلڈ اے ہاؤس یہ ہمارا انٹروگیٹو ہو جائے گا لاسٹ سینٹینس ہے دا سن ہیز سیٹ ٹھیک ہے سمپل فارم میں جو آپ کا جب ہم اس کا نیگیٹو بنائیں گے تو کیا آئے گا دا سن ہیز ناٹ سیٹ انٹروگیٹو بنائیں گے تو ہیز دا سن سیٹ رائٹ یہ آپ جی اسٹوڈنٹ کوسچن نمبر 4 آپ کی شیٹ کے اوپر دیا ہوا انہوں نے آپ کے اردو میں جملے دے دیے ہوئے ہیں آپ نے ان کو ٹرانسلیٹ کرنا ہے ٹھیک ہے آپ کا پہلا سینٹینس ہے میں قلم خرید چکا ہوں آئی ہیو باٹ اے پین رائٹ سیکنڈ سینٹینس دیکھیے گا اردو کا اس نے دریا عبور نہیں کیا ہی ہیز ناٹ کراس دا ریور رائٹ تھرڈ سینٹینس دیکھیے گا میں چائے نہیں پی چکا ہوں اس کی آپ ٹرانسلیشن کریں گے آئی ہیو ناٹ ٹیکن ٹی فورتھ سینٹینس دیکھیے گا کیا باورچی نے کھانا تیار کر لیا ہے آپ کا جملہ ہے ہیز دا کک دا میل رائٹ پانچواں جملہ دیکھیے گا کیا انہوں نے میچ جیت لیا ہے تو آپ کا جو اس کی ٹرانسلیشن آئے گی ہیو دے وان دا میچ رائٹ اسٹوڈنٹ یہ شیٹ آپ کی کمپلیٹ ہو گئی اپنی شیٹ کو کمپلیٹ کرنے کے لیے اس ویڈیو کو دوبارہ دیکھیے گا ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے ہم پھر ملیں گے فی امان اللہ